المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر بولو المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر رتبائی ولایت میں کیا غوث نے پایا ہے رتبائی ولایت میں کیا غوث نے پایا ہے اللہ نے ولیوں کا سلطان بنایا ہے اللہ نے ولیوں کا سلطان بنایا ہے اے دست علی سے پر حسنین کا سایہ ہے اے دست علی سے پر حسنین کا سایہ ہے میرے راس کی ٹھوکر نے میرے راس کی ٹھوکر نے مردوں کو جلایا ہے المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر بولو المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر لاکھوں نے اسی در سے تقدیر بنائی ہے لاکھوں نے اسی در سے تقدیر بنائی ہے بغداد سوریا کی بغداد سوریا کی ہر بات نرالی ہے بغداد سوریا کی ہر بات نرالی ہے ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی ہے ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی ہے یہ نام ادب سے لو یہ نام ادب سے لو یہ نام جلالی ہے المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر ہر فکر سے ہو کر تم آزاد چلے جاؤ ہر فکر سے تم ہو کر آزاد چلے جاؤ لے کر کے لبوں پر تم فریاد چلے جاؤ لے کر کے لبوں پر تم فریاد چلے جاؤ ملا ہے اگر تم کو ولیوں کے شہنشاہ سے ملا ہے اگر تم کو ولیوں کے شہنشاہ سے خواجہ سے اجازت لو خواجہ سے اجازت لو بغداد چلے جاؤ المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر بولو المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر المدد پیران پیر غوث اعظم یا غوث کرم کر دو یا غوث کرم کر دو حقیقت ہے کہ ہمارے گرو والد پر غوث اعظم کا ہی کرم ہے تقریباً نہیں تو چاند کے دو چاند چار پانچ تاریخ سے جو شروع ہوا یہ الحمدللہ ختم قادری اجمین غوث اعظم کے فیضان سے ابھی تک جاری ہے اور انشاءاللہ غوث اعظم کے فیضان سے جاری رہے گا کہ جہاں اللہ اس کے رسول کی باتیں ہوتی ہیں وہاں پر اللہ کے فرشتے خود آتے ہیں اور جو لوگ ایسی محفلوں کو سجاتے ہیں غوث پاک کے فیضان سے اللہ انہیں مالا مال فرماتا ہے کہتے ہیں یا غوث کرم کر دو یا غوث کرم کر دو یہ دین کی دولت سے دامن سب کا بھر دو یہ دین کی دولت سے دامن سب کا بھر دو بس اتنی گزارش ہے بس ایک نظر کر دو بس ایک نظر کر دو بغداد کی گلیوں میں بغداد کی گلیوں میں چھوٹا سا مجھے گھر دو المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر بولو المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر بولو المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر کہہ دیجئے سبحان اللہ